औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, 11 जून को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से जो योम तासीस की पूरे सिंध में तकरीबात का इनेकाद किया गया, उसमें चंद गिरफ्तारियां अमल में आईं और ख़ास तौर पर कराची का एक इलाका था नाज़िमाबाद, और हैदराबाद में भी चंद लोगों को गिरफ़्तार किया गया। मैं इससे कबल जो अपनी आपको वीडियो में ये बता चुका था कि हमारे इदारों की जानिब से इस योम तासीस पर मनाने पर शायद कोई पाबंदी नहीं है, और इदारे जो हैं इस वक्त न्यूट्रल होने का किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ मैंने ये भी वजाहत की थी कि सिंध गवर्नमेंट पर एतबार नहीं है, और फिर वक्त ने ये साबित भी किया कि ये जितनी भी कार्रवाई थी वो मौजूदा सिंध हुकूमत के तादियों की जानिब से भरपूर इसरार पर सूबाई हुकूमत की जानिब से की गई, और इसकी तस्दीक हमारे जो सेक्रेटरी दाखिला हैं उन्होंने भी पूरी तरह से की, और उन्होंने बताया कि ये तमाम कार्रवाई उन्हीं की ख्वाहिश पर की गई थी। हमारे इदारे इससे ताहाल न्यूट्रल थे और अभी तक भी न्यूट्रल हैं। आपने देखा कि जश्न पूरे कराची में, हैदराबाद में, सिंध के तमाम शहरी इलाकों में जो है वो मनाया गया, और उस मुल्क के बाहर भी बानी मुत्तहिदा का खिताब भी था। अगर इदारों की जानिब से किसी किस्म की कार्रवाई होती तो लहमाला पैमरा को भी इस बात की अहकामात सादिर फरमाए जाते कि जनाब वो बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ साहब जो खिताब करेंगे उस खिताब को रोका। जिस तरह से हज़ारों की तादाद में लोग रोडों पर निकले, बानी मुत्तहिदा की तस्वीरें आवेज़ा की, झंडे लगाए, तो इस तरह तो अगर इदारों की जानिब से कोई सख्ती होती या कोई ऐसा अमल होता तो फिर पूरे कराची में हज़ारों लोग गिरफ़्तार हो सकते थे। लेकिन चूँकि चंद लोगों को गिरफ़्तार करके एक खौफ व हरास पैदा करना था, और 16 जून को जो इंतखाबात हो रहे हैं लांडी कुरंगी में, उसके असर को वो ये कहा जा रहा था कि अगर 11 जून को भरपूर अंदाज में मनाने दिया गया तो फिर ये जो जश्न है ये पूरी तरह से 16 जून को होने वाले इंतखाबात पर इसके असरात आएंगे, तो जिस वजह से ये थोड़ी बहुत ऐसी हुकूमत की जानिब से ये कार्रवाई करवाई गई। अगरचा हमारे वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब ने इदारों के हेड को ये कहा था कि जनाब ये जो ड्रामा रचाया जा रहा है, इस ड्रामे के पीछे इसकी वजह से हमारे तादी हमसे नाराज़ हैं और हमसे कह रहे हैं कि इस ड्रामे का ख़ात्मा किया जाए। लेकिन चूँकि वो ये ड्रामा करार दे रहे थे, और हमारे वो जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 के कारकुनान थे वो अपना योम तासीस मना रहे थे, तो इसमें पूरी तरह से अब आहिस्ता आहिस्ता जो बातें खुल रही हैं, खुलकर सामने आई हैं, उन्होंने साबित किया कि इसके पसे पर्दा मौजूदा सिंध हुकूमत और उनके तादी शामिल थे। पर अब मैं दूसरी ख़बर की जानिब आता हूँ कि जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा ख़वातीन के हुकूक़ की बात करती रही है, वहाँ आपने देखा कि जिन चंद लड़कों को नाज़िमाबाद से गिरफ़्तार किया गया था और उनकी गिरफ़्तारी पर जो उनकी ख़वातीन ने एहतजाज किया, उनके साथ पुलिस का नारवा सलूक और पुलिस की जानिब से जो मज़ालिम किए गए वो भी सब ने सोशल मीडिया पर देखे होंगे, और अखबारात में भी वो तमाम चीज़ें सामने आई हैं कि पीपल्स पार्टी की इस हुकूमत ने किस तरह से जुल्म और बर्बरीत का मुज़ाहरा किया ख़वातीन के साथ। इसके अलावा फिर जो कराची में से बलोच मुकीम हैं, उन्होंने भी अपनी मिसिंग पर्सनस के हवाले से उनकी ख़वातीन ने, उनके मर्दों ने कराची सिंध असम्बली के सामने कराची में जो एहतजाज किया, उसके साथ भी सिंध पुलिस का जो रवैया रहा वो भी आपके सामने है। ये इंसानी हुकूक की बातें करने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हुक्मरान कहाँ सो रहे थे और कहाँ थे जब इन ख़वातीन पर मज़ालिम ढाए जा रहे थे। तो मैं माजी के हवाले से आपको कुछ याद दिलाता चलूँ
کہ چند سال قبل جب سابق صوبائی وزیر داخلہ جناب عرفان اللہ مروت نے پاکستان آصف زرداری سے ملاقات کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کی خواہش کا اظہار کیا، تو جناب بلاول بھٹو زرداری کی دونوں بہنیں بختاور بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو زرداری نے اس پر سخت احتجاج کیا تھا، اور اپنی پارٹی کے جو لوگوں کو یہ کہا تھا کہ اس شخص کو پارٹی میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی تھی کہ 1991 میں جب صوبے میں جام صادق علی وزیر اعلیٰ تھے، تو ان کی خواتین پی ایس ایف کی جو خواتین عہدیدار تھیں، شیلا رضا اور ان کی جو دوسری ساتھی خواتین تھیں، ان کے ساتھ اس عرفان اللہ مروت نے بڑا ناروا سلوک کیا تھا۔ یہ خواتین کے ساتھ اس کی زیادتیاں لوگوں کو آج بھی یاد ہیں، لہٰذا ان کو پارٹی میں شامل نہیں ہونے دیا جائے گا، اور اس طرح سے عرفان اللہ مروت کا راستہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہونے سے روکا گیا تھا۔ اب میں پوچھنا چاہوں گا کہ وہ بلاول بھٹو زرداری کی ہماری معزز بہنیں کیوں خاموش ہیں؟ جس طرح سے کراچی میں ان خواتین پر مظالم ہوئے ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو انسانی حقوق کی بات کرتی رہی ہے، وہ پیپلز پارٹی جو کپڑا اور روٹی کپڑا اور مکان کی بات کرتی رہی ہے، ایک نہکتی خواتین پر جس قسم کے مظالم ڈھائے گئے، ایسا محسوس ہوتا ہے۔ میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو یہ بھی پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ آپ اپنی صفوں میں ایسے لوگ تلاش کریں جنہوں نے آپ کو ماضی میں بھی لیاری سے فارغ کیا تھا، اور اب بلوچ خواتین پر جو آپ نے کی پولیس نے اور آپ کی حکومت نے اور آپ کے چیف منسٹر نے مظالم ڈھائے ہیں، اس سے تو آپ لیاری سے بالکل ہی فارغ ہو گئے۔ اگرچہ 2018 کے انتخابات میں آپ تیسرے نمبر پر رہے تھے، وہ اس سیٹ پر آپ تیسرے نمبر پہ تھے جہاں ذوالفقار علی بھٹو انتخابات جیتے رہے، جہاں محترمہ بے نظیر بھٹو کو وہاں بڑی تعداد میں ووٹ ملتے رہے، تو اس وقت بھی آپ تیسرے نمبر پہ تھے۔ لیکن جو بلوچ خواتین کے ساتھ آپ کی حکومت نے زیادتیاں کی ہیں، تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ آپ لیاری سے بالکل فارغ کر دیے گئے۔ آپ اپنے ان دشمنوں کو تلاش کریں جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ سازش کی ہے۔ اب میں تیسری خبر کی جانب ناظرین آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا کہ سابق صدر مملکت اور سابق چیف آف دا آرمی صاحب جناب جنرل پرویز مشرف صاحب پاکستان تشریف لا رہے ہیں۔ اگرچہ وہ شدید دلیل ہیں، لیکن ان کی خواہش ہے کہ مجھے پاکستان لے جایا جائے، تو ان کو پیر کے روز ایمریٹس ایئر لائن سے پاکستان جو ہے وہ لایا جا رہا ہے۔ اس بات کی ہمارے ISPR نے بھی تصدیق کی ہے، اور ہماری پوری فوج اور ہماری پوری قوم جنرل پرویز مشرف صاحب کی پاکستان آمد کے منتظر ہیں۔ اور اس سلسلے میں جو نواز شریف سابق وزیر اعظم نواز شریف ان کے بھی مثبت بیانات سامنے آئے، حکومت کی جانب سے بھی ان کے مثبت بیانات سامنے آئے، لیکن جو لوگ پرویز مشرف صاحب کی پاکستان آمد پر اعتراضات کر رہے ہیں، وہ یہ بتائیں کہ جب وہ صدر مملکت تھے تو وہ کون کون سے دروازوں سے جا کر ملا کرتے تھے۔ مجھے تو افسوس یہ ہو رہا ہے، بڑے افسوس کا مقام ہے کہ وہ لوگ اعتراضات کر رہے ہیں جو سیاسی یتیم تھے اس دور میں۔ وہ لوگ پرویز مشرف کی پاکستان آمد پر اعتراضات کر رہے ہیں جن لوگوں کو پرویز مشرف کے دور میں سیاسی پرورش کی گئی، جن لوگوں کو پیپلز پارٹی کے مقابلے میں یا مسلم لیگ نون کے مقابلے میں پرورش کر کے سیاسی طور پر ایک جو مردہ حالت تھی، اس مردہ حالت میں جان ڈالی گئی تھی، ایسے لوگ پرویز مشرف کی جو ہے وہ پاکستان آمد پر اعتراض کر رہے ہیں۔ پھر یہ لوگ عبداللہ شاہ کی پاکستان آمد کو کیوں بھول گئے؟ عبداللہ شاہ جو 1993 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سندھ کے چیف منسٹر تھے، اور انہوں نے اپنے 3.5 سالہ دور اقتدار میں متحدہ قومی موومنٹ اور خاص طور پر مہاجروں کو جو ہزاروں لوگوں کو ماروائے عدالت قتل کیا تھا، اس قتل کے بعد وہ ملک سے فرار ہو گئے تھے۔ جب وہ پاکستان تشریف لائے تو وہ بھی شدید دلیل تھے، اور انہیں باقاعدہ پاکستان آنے دیا گیا، ان کی ضمانت ہوئی، اور اس کے بعد وہ چند روز کے بعد اس دنیا سے رحلت فرما گئے تھے۔ تو اس وقت کو بھی لوگ یاد رکھیں، اس وقت کسی نے کوئی اعتراض داخل نہیں کیا تھا، اگرچہ ہزاروں لوگوں کا ماورا عدالت میں قتل کروانے والے عبداللہ شاہ کی جو مخالف پارٹی تھی، جن لوگوں کے کارکنان کو مروایا گیا تھا، وہ اس وقت حکومت میں موجود تھے، اور ایک بڑی تعداد وزراء کی اس وقت موجود تھی، اسمبلی میں پوری پارٹی موجود تھی، اور کسی نے اعتراض داخل نہیں کیا، کسی نے نہیں کہا کہ عبداللہ شاہ کو پاکستان نہیں آنا چاہیے۔ تو اب جب پرویز مشرف صاحب پاکستان تشریف لا رہے ہیں تو اب بھی کسی کو اعتراض
نہیں ہونا چاہیے۔ پرویز مشرف پاکستانی ہیں اور انہیں پاکستانی سمجھا جائے۔ ان پر اعتراضات کرنے والے اپنی گریبان میں جا کر دیکھیں کہ وہ کن کن دروازوں سے پرویز مشرف صاحب کے بوٹ پالش کرنے جایا کرتے تھے۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اپنے کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔